السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ دوستوں آج آپ حضرات کی خدمت میں خواب میں لڑائی دیکھنے، جنگ دیکھنے کی تعبیر ہم بیان کرنے والے ہیں۔ اس سے متعلق پانچ خوابوں کی تعبیریں پیش کریں گے اور پھر اس ویڈیو کے اخیر میں ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ اگر آپ ہم سے اپنے کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس کا کیا طریقہ ہے۔ پہلا خواب ہے خواب میں جنگ دیکھنا، لڑائی دیکھنا۔ اگر کسی شخص نے خواب میں جنگ دیکھی ہے، لڑائی دیکھی ہے، تو یہ خواب رزق میں برکت اور دولت کے خوب ملنے کی علامت اور نشانی ہے۔ اور اسی طریقے پر اس خواب میں یہ بھی اشارہ موجود ہے کہ خواب دیکھنے والے کی راحت بھری، سکون بھری زندگی گزرے گی اور عافیت کے ساتھ اللہ تعالیٰ اس کی زندگی گزارنے کے اسباب مہیا کرے گا، یعنی لڑائی یا جنگ دیکھنے کا خواب اچھا ہوتا ہے۔ دوسرا خواب ہے جنگ کرتے دیکھنا۔ کسی شخص نے خواب میں خود کو جنگ کرتے ہوئے دیکھا ہے، لڑائی کرتے ہوئے دیکھا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ جس سے یہ جنگ کر رہا ہے، خواب میں لڑائی کر رہا ہے، اس سے اس کو صلح اور محبت پیدا ہوگی اور دونوں آپس میں خوشی اور پیار کے ساتھ زندگی گزاریں گے۔ یعنی خواب میں کسی سے خود کو لڑتے ہوئے دیکھنا بھی اچھا ہوتا ہے اور آپس میں محبت اور پیار کے پیدا ہونے کی علامت اور نشانی ہوا کرتا ہے۔ تیسرا خواب ہے جنگ کے لیے جانا خواب میں۔ کسی شخص نے دیکھا کہ وہ خواب میں کسی سے لڑائی کرنے کے لیے، جنگ کرنے کے لیے جا رہا ہے یا گیا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کا محتاجی اور مفلسی سے واسطہ پڑے گا، مالی اعتبار سے تنگیوں اور پریشانیوں کا اس کو سامنا ہوگا، یہ خواب اچھا نہیں ہے۔ اگلا خواب ہے خواب میں جنگ ہارنا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ وہ خواب میں جنگ ہار گیا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو قحط سے واسطہ پڑے گا، مالی اعتبار سے تنگیاں اس کے اوپر آئیں گی اور مالی اعتبار سے پریشانیوں کا اس کو سامنا ہوگا، ممکن ہے یہ غربت اور مفلسی کی زندگی گزارنے پر مجبور ہو جائے۔ یعنی خواب میں جنگ ہارنے کا خواب اچھا نہیں ہوتا، اس لیے اگر اس طریقے کا خواب آپ نے دیکھا ہے تو اس خواب کے شر سے بچنے کے لیے صدقے کا اہتمام کریں، اللہ تعالیٰ سے عافیت کی دعا کریں۔ پانچواں خواب ہے جنگ بند ہونا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ کسی سے لڑائی ہو رہی تھی، جنگ ہو رہی تھی دو گروپوں کے درمیان، اور وہ بند ہو گئی اس کے خواب میں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کی زندگی سے خوف اور دہشت ختم ہو جائے گی، یعنی خوف اور ڈر سے پاک ہو کر کے یہ زندگی گزارے گا اور اس کو ہدایت اور رہنمائی ملے گی، اس کو کوئی صحیح گائیڈ کرے گا، صحیح باتوں کی جانب، صحیح راستے کی جانب اس کی کوئی رہنمائی کرے گا۔ تو دوستوں یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں جنگ سے متعلق کرنے یا بند ہونے، خود کرنے یا کسی کی ہوتے ہوئے دیکھنے سے متعلق پانچ خوابوں کی تعبیر آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس کے علاوہ اگر آپ ہم سے اپنے کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنا خواب ہماری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں لکھیں اور اس میں یہ بتائیں خواب مرد نے دیکھا ہے یا عورت نے، خواب دیکھنے والا شادی شدہ ہے یا کنوارا ہے، خواب کس وقت دیکھا، دن میں یا رات میں، یا رات کے کس حصے میں دیکھا ہے، یا جب آنکھ کھلی ہیں تو کیا وقت ہو رہا تھا۔ اور ایسے آپ کو یہ بھی بتانا ضروری ہے کہ جس علاقے میں آپ نے یہ خواب دیکھا وہاں کا موسم کیسا ہے۔ اپنا نام بھی لکھیں اور یہ بتائیں کہاں سے آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، اور پھر جمعے کا انتظار کریں، انشاءاللہ تعالی مطمئن کرنے والی ہم آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بیان کریں گے۔ ویڈیو اور کلپ دوستوں سے شیئر کیجئے۔ دعاؤں کی درخواست ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔